بندے مجاہد جا ذرا اب وقت شہادت ہے آیا اللہ کی رحمت کا سایہ توحید کا پرچم لہرایا اے مرد مجاہد جا ذرا اب وقت شہادت ہے آیا شہادت ہے آیا تو ہاتھ میں اب تلوار تھا رکھ سر پہ کفن میدان میں شہادت ہے آیا جان جاتی ہے بے شک جائے پر چمنا تیرا جھکنے پائے راضی کو موت سے کیا ڈر ہے راضی کو موت سے کیا ڈر ہے جہاں دے نہ جہاں دے اکبر ہے قرآن ہے یہ فرمایا مرد مجاہد جا ذرا اب وقت شہادت ہے آیا کام تجھی سے لینا ہے
کی رحمت کا سایہ توحید کا پرچم لہرایا اے مرد مجاہد جاگ ذرا اب وقت شہادت ہے آیا